رحیم یار خان، تحصیل خان پور، محلہ اسلام آباد میں کچرے کے ڈھیر، انتظامیہ بالکل خاموش تماشائی. مزید دیکھتے ہیں معین صدیقی کی اس رپورٹ. جی جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہم محلہ اسلام آباد گلی نمبر 2 ناسنلہ روڈ اسلام آباد میں آئے ہوئے ہیں. یہاں جیسے کہ مسئلہ چل رہا ہے علاقے میں، گندگی کا معاملہ ہے یہاں علاقے میں. کوڑا کر رہے اتنا ہے کہ علاقے میں کسی بھی قسم کا کام نہیں کیا جا رہا ہے. یہاں کے جو متاثرین ہیں ہم سے بات کرتے ہیں کہ ان کا کیا پوائنٹ ہو گیا، انتظامیہ ان کے پاس کیا تعمیل دے گا. اور مچھر وغیرہ زیادہ ہوتے ہیں اور پانی بھی خراب ہو جا رہا ہے. اچھا، ادھر آپ کو کوئی چوری شکاری کا مسئلہ اس انوکھے ہے؟ دیوار ٹوٹی ہے، اس کی وجہ سے چور وغیرہ آتے ہیں. اچھا جی، اس روڈی کے ساتھ جن کا بالکل نزدیک آ رہا ہے، ہم ان سے لے لیتے ہیں کہ ان کو ان کی کیا مشکلات پیش آ رہے ہیں. بھائی جان، یہ میرا گھر ہے، میری دو دفعہ چوری ہو چکی ہے، اور یہ دو دفعہ ان کے پانی، ان کے روڑی کی وجہ سے، یہ پانی مرنے کی وجہ سے میرا دو دفعہ دیوار کے لیے میں نے بنوائی ہے، ٹھیک ہے نا. اور یہ میری ایک بار چوری کی دیوار، سامنا پیش آ رہا ہے جو ان کے نوکری گر چکے ہیں. اور ہم ابھی جتنی اور بھی لوگوں سے بات کر سکتے ہیں، زیادہ تر مشکلات کا سامنا آ رہا ہے. اچھا جی، اس کے بارے میں مزید جانتے ہیں، آپ نے اس پلاٹ کے جو مالک ہے وہ آپ کو کیا کہتا ہے؟ آپ نے اس کے بارے میں کچھ کیا کیا ہے؟ جب آپ ان کے پاس جاتے ہیں پلاٹ بنانے کے لیے، یا کسی کا گندگی کا کہتے ہیں، کچرے کا کہتے ہیں، تو وہ آپ کو کیا کہتے ہیں؟ بولتے بھی ہم آنا بنوائیں گے، نہ ہی کہتے ہیں ہمارے ماں باپ کی نشانی ہے، ماں باپ کی نشانی ہے، بیچ ہو یہ پوری محلے والے بنوا لو اس کو. ارے سر، اس گندگی کی وجہ سے کیونکہ پورا محلہ تنگ ہے ادھر سے، یہ کیونکہ پلاٹ میں گندگی ہو گیا، پوری گندگی ہو رہی ہے. آپ ادھر آئیں، تھوڑا فیش یہ دیکھ لیں کہ ادھر کچرے ہی کچرے، جس کی وجہ سے بچے بھی بیمار ہو رہے ہیں، ساتھ کے گھر بالکل دقت کے ساتھ یہ کچرا لگ رہا ہے، جس کی وجہ سے بیماری ہونا خطرہ ہے. اور یہاں کے جو انتظامیہ ہے وہ ان کے ساتھ بالکل تعاون نہیں کر رہی. یہ ساری روڈ بھی بند ہے اس کی وجہ سے، یہ دیکھ لیں، اس کی وجہ سے روڈ بھی بند ہے، مشکلات کا سامنا آ رہا ہے، کوئی انتظامیہ ان کے ساتھ تعاون نہیں کر رہا. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ معین صدیقی.